الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما صدق الله العظيم. मेरे दोस्तों साथियों और मेरी माओ बहनों और बेटियों, सूरतुल फुरकान की एक आयत तिलावत की है। इस सूरतुल फुरकान के आखिरी रुकू में अल्लाह तबारक व ताला ने अपने खास बंदों की, जिनको इबादुर रहमान का लकब दिया गया, कुछ निशानियां बयान फरमाई। और उसका मकसद यह है ताकि अल्लाह तबारक व ताला के बंदे, रहमान के बंदे अपने अंदर वो सिफात पैदा कर लें तो अल्लाह तबारक व ताला उनको भी अपने खास लोगों में शामिल फरमा लेंगे। उनमें पहली बात इरशाद फरमाई कि रहमान के बंदों की निशानी ये है कि ये जमीन पर आजजी से चलते, इनमें तवाज़ो है। दूसरी निशानी ये है कि जब ये बेसमझ लोगों से बात करते हैं, कोई इनसे उलझने लगता है तो फिर ये उससे उलझते नहीं बल्कि सलामती की बात करके एक तरफ हो जाते हैं, उलझने की आदत नहीं। तीसरी बात इरशाद फरमाई, ये लोग रातों को अपने रब के सामने सजदे और कयाम के अंदर गुजारते हैं। और चौथी बात इरशाद फरमाई, ऐसा नहीं कि ये इबादत करके उसके ऊपर अड़ जाते हों, तकब्बुर करते हों, बल्कि अल्लाह से दुआ मांगते रहते हैं कि ऐ हमारे परवरदिगार, हमसे जहन्नुम का अज़ाब दूर कर दीजिए, क्योंकि जहन्नुम ये आरजी ठिकाना भी इसका अच्छा नहीं है, मुस्तकिल ठिकाना भी इसका बुरा है। इसके बाद इरशाद फरमाया, और ये लोग जब खर्च करते हैं तो खर्च करने में एतदाल का रास्ता हाथ से नहीं जाने देते, मियां नारावी, ना तो फजूल खर्च है, ना तो इसराफ करते हैं, ना ही हाथ को रोक लेते हैं कि बखील बन जाए। जहां खर्च करना है वहां खर्च करते हैं, जहां खर्च करने में अल्लाह और उसके रसूल ने मना किया वहां नहीं खर्च करते। इसके बाद इरशाद फरमाया, और ये वो लोग हैं कि जो अल्लाह के साथ किसी दूसरे को माबूद नहीं पुकारते, किसी दूसरे की इबादत नहीं करते, ये इनका सर सिर्फ अल्लाह के दर पर झुकता है। और फिर फरमाया, ये वो लोग हैं कि जो नाहक किसी को कत्ल भी नहीं करते। और इसके बाद फरमाया, और ये वो लोग हैं जो जिना भी नहीं करते। जिना न करने के हवाले से कुछ बातें चल रही हैं,
कोशिश है कि इस बात को मैं समेट लूं। जिस इलाके में वबा फैली हुई हो वहां अगर किसी को नजला जुकाम हो जाए तो डॉक्टर नजले और जुकाम का इलाज नहीं करता, वबा का इलाज करता है। किसी जगह पर अगर मर्ज फैल गया, इसे जैसे अभी हमने देखा अल्लाह ताला ने हिफाजत फरमाई मुसलमानों की, कोरोना वबा की सूरत में फैला तो हर जगह इसी की बात थी। अब किसी को भी नजला जुकाम हो जाए उसको देखते नहीं, पहले इसका इलाज होगा, पहले इसको देखा जाएगा। जहां कैंसर फैला हुआ हो वहां कैंसर का इलाज होता है। हमारे मुआशरे में इस वक्त जो चीज गैरों की तरफ से फैलाई गई, यूरोप की तरफ से फैलाई गई, कुफार की तरफ से फैलाई गई, वो यही थी कि मुसलमानों के अंदर से इफ्फत और पाक दामनी निकल जाए। जिस गंदे रास्ते पर हम जा रहे हैं वो काफिरों ने चाहा कि उसी गंदे रास्ते पर मुसलमान भी जाने लगते हैं। और ये जिना की गंदगी आज मुस्लिम मुआशरे में भी फैल रही है। एक वक्त था मुसलमानों का तुर्रा इम्तियाज इफ्फत और पाक दामनी, हया, गैरत, ये एक मुसलमानों का तुर्रा इम्तियाज है। अल्लाह तबारक व ताला ने हमें दुनिया में जब भेजा इसके साथ अंबिया अलैहिमुस्सलाम का सिलसिला शुरू किया। महबूब किबरिया खातमुल अंबिया सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो आप एक पाकीजा मुआशरा दुनिया में छोड़कर गए, पाकीजा मुआशरा। जिस दौर के अंदर नंगा होना कोई ऐब नहीं था, यहां तक था कि बैतुल्ला का तवाफ उस वक्त के लोग नंगे होकर किया करते थे कि हमारे पास कपड़े वो पाक और हलाल माल के नहीं है, नंगे होकर तवाफ करो, यहां तक था। उस मुआशरे के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां रहकर जो काम किया वो सबके सामने एक पाकीजा मुआशरा ऐसा वजूद में लाए कि अगर कोई औरत लंबा सफर भी करती तो रास्ते में उसकी तरफ कोई आंख उठाकर देखने वाला नहीं था। आज अगर मां बहन बहू बेटी हमारी वो घर से बुरके में भी निकली तो 10 नजरें उसका पीछा करती। ये हमारा अलमी है। सिर्फ बात यहां तक नहीं, हमारा खानदानी निजाम तबाह हो रहा है, बर्बाद हो रहा है। हमारे घर के अंदर तक डाका लग चुका है और जहां ये खानदानी निजाम तबाह हो जाए उसके बाद जिंदगी बाकी नहीं रहती। यूरोप को देख ले हम, जहां खानदानी निजाम नहीं। कोई मुसलमान लड़का वहां पढ़ने गया, उसने कहा मेरे साथ 40 लड़के पढ़ते थे, सिर्फ मैं एक फर्द था जिसे पता था कि मेरा बाप और मां कौन है, बाकी 39 लड़के मेरे साथ पढ़ने वाले किसी को पता नहीं था कि इसकी मां कौन है और बाप कौन है। और आज यही चीज यही कल्चर हमारे अंदर डाला जा रहा है। मुसलमानों के अंदर हया का होना, मुसलमानों के अंदर हया और पाक दामनी का होना ये बहुत बड़ी बात है, लेकिन काफिर इसको बीमारी समझता है। मुसलमानों में बेहयाई और यानी फहाशी ये बीमारी है। यहां पर असल चीज क्या है? हया का होना, जिसको आज रुख्सत किया जा रहा है। इसलिए कुरान करीम में जब ऐसी बात आई, मैंने पहले अर्ज कर दिया कि सूरत नूर पूरी की पूरी इब्तदा ही से जिना के बारे में अहकाम और सारी तफसील उसके अंदर जो बयान की गई, इतनी खोलकर तफसील बयान की गई है। इसी वजह से कहा जाता रहा, अब तक कहा जाता है, बड़े फरमाते रहे कि अपने घर में खवातीन को सूरह नूर ये पढ़ाओ ताकि उनको पता चले उनकी जिम्मेदारी क्या बनती। तो मामूली अहकाम नहीं है। कुरान करीम में नमाज पढ़ने का तरीका नहीं बयान किया, लेकिन पाकीजा मुआशरे के लिए एक पाकीजा घर हो और पाकीजा घर के लिए कुरान ने पूरी तरतीब दी है। तुम्हारे घर में क्या तरतीब होनी चाहिए? कौन सा बंदा तुम्हारे घर में आ सकता है, कौन नहीं आ सकता? कौन सा बच्चा किस वक्त तुम्हारे कमरे में आए और किस वक्त ना आए? यहां तक तफसील बयान की है। तो और क्या इससे क्या समझे? इससे कोई मामूली बात नहीं।
बड़ी अहम बात है। तो इसके अंदर बहुत सारी बातें जो सामने है वो अर्ज इसीलिए कर रहा हूं ताकि अल्लाह तबारक व ताला हमारे घरों में भी वो पाकीजा माहौल अता फरमा दे। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मौजूद है, जानता हूं, ऐसे नौजवानों को भी जानता हूं कि जिनकी जिंदगी पाक दामनी के साथ गुजरी कि शादी होने तक उनको पता नहीं था कि शादी के बाद क्या होता है। इस दौर के अंदर जिनके हाथों में मोबाइल नहीं है, जिनके वालिदैन नेक थे, जिनके वालिदैन ने अपनी औलाद की तरबियत ऐसी की कि उन्होंने किसी नामहरम को नहीं देखा, उनके जज्बात गलत जगहों पर नहीं भड़के, ऐसे हैं, ऐसी नौजवान लड़कियां भी मौजूद हैं, ऐसे मां बाप भी अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं, क्योंकि जब तक मुआशरे में ऐसे अफराद हैं ये मुआशरा कायम है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत सारे हम में से भी बहुत सारे ऐसे अफराद होंगे, लेकिन मजीद कोशिश करनी है जहां कमी है वो कमी भी दूर हो जाए। हमारा मकसद तो यही कि कमी ना रह जाए और हम अपने घर का माहौल ऐसा बना लें जो एक पाकीजा माहौल बन जाए। इसलिए शरीयत ने यह चीज अदा की, क्योंकि काफिर उसने तो उसका आखिरत का नजरिया नहीं, उसने दुनिया के अंदर अपना सिस्टम बनाया, दुनिया के अंदर उसने अपना जितना भी निजाम बनाया इस निजाम के लिए उसको नौजवान अफराद की जरूरत है। उनकी कोशिश यह है कि हमें अपनी दुनिया के लिए कोई कार आमद पुर्जा मिल जाए और बाहर के इलाकों में 10% नौजवान है, इसके अलावा उनके पास नौजवान नहीं। अब उन्होंने मुसलमानों से ये नौजवान लेने थे, कैसे ये लोग हमारे सिस्टम में आकर कार आमद पुर्जा बन जाए, किसी ओहदे पर, किसी मनसब पर, किसी फैक्ट्री में इसको फिट कर दिया जाए। इसके लिए जरूरी था इनके जहन से हया निकाल दो, गैरत निकाल दो, मां बहन बहू बेटी का फर्क निकाल दो। जब ये निकल जाएगा तब ये हमारे लिए कार आमद पुर्जा बन जाएगा और हमारी मशीनरी में आकर फिट हो जाएगा। इसलिए औरत को भी निकाला, मर्द को भी निकाला। ये को एजुकेशन क्या चीज है, ये कहां से है? ये को एजुकेशन लड़के और लड़कियों का इकट्ठा पढ़ना कहां से लाया गया हमारे अंदर? बाकायदा हमारे यहां एनजीओज आकर हमारे जो मास्टर हजरात हैं, जो स्कूलों में पढ़ाने वाले असातिज़े हैं, उनको बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है कि तुमने अपने स्कूल के अंदर जब पढ़ाना है लड़के और लड़की दोनों को एक साथ बिठाकर इनका ग्रुप बनाना है ताकि लड़के के साथ लड़का नहीं, लड़के के साथ लड़की को रखो। यहां तक माहौल खराब कर दिया गया। इसे आगे अर्ज नहीं कर सकता मैं, दो चार दिन पहले ही फोन आया मेरे पास, एक लड़का अपनी मां के साथ गलत हरकतें करता रहा है, अपनी बहनों के साथ अपनी शावर पूरी करता रहा है। ये कहां से माहौल मिल रहा है इनको? हम रहते रहे, हम अपना माहौल क्यों नहीं पाक करने की कोशिश करते? हम क्यों नहीं समझते ये बच्चे और बच्चियों के हाथों में जो कुछ आ गया, ये बच्चे और बच्चियां क्या समझे? इनकी उम्र कच्ची है, ये संजीदा नहीं है, ये जज्बाती है, ये जज्बात के पीछे भागते हैं। इनको तो पुख्ता जहन बनाने वाले मां बाप हैं, वो अपना किरदार अदा करें। वो अपना किरदार जब तक अदा नहीं करेंगे मामला बढ़ेगा नहीं। इसलिए इस्लाम ने निकाह को फरोग दिया है, निकाह को, कि निकाह करो, निकाह करो, यहां तक कि चार शादियों की इजाजत दी। क्यों दी इजाजत? इसलिए कि मुआशरे के अंदर बेराहता भी ना रहे, मुआशरे के अंदर कहीं खराबी ना रहे, मुआशरा एक पाकीजा मुआशरा वजूद में आए और गैर पाकीजगी इस मुआशरे के अंदर ना रहे। हर तरफ इफ्फत और पाक दामनी, हर मर्द और औरत के दिल पाक और साफ हो, उनकी नजरें पाक और साफ हो। जब ये होगा तो दुनिया के अंदर एक मुआशरा अच्छा बन जाए। तो जो जिना की तरफ बंदा फौरन नहीं जाता, इसलिए शरीयत ने इसकी इब्तदाई चीजों को भी मना की। जिना की तरफ फौरन नहीं जाता, हदीस शरीफ में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इंसान की आंखें भी जिना करती, बुखारी शरीफ की हदीस, आंखें भी जिना करती, कान भी जिना करते, जबान भी जिना करती है, हाथ भी जिना करते हैं, पांव भी जिना करते हैं, और फिर इसके बाद इसकी शर्म का इसकी तस्दीक या तकदीब करती है कि मामला रुकता नहीं। जब इंसान की आंख खराब हो गई बदनजरी की, ना महरम को देखा, किसी की बहन बहू बेटी को देखा, या औरतों ने किसी ना महरम मर्द को देखा, दिल में गलत ख्याल पैदा होना शुरू हो गए। अब उनको कहां तक रोकेंगे? वो जज्बात जब उभरते हैं तो फिर आगे जाकर नतीजा ये निकलता है कि इंसान की इफ्फत और पाक दामनी खत्म और वो जाकर किसी जगह मुंह काला करता है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहां तक इरशाद फरमाया जो मुझे दो चीजों की जमानत दे मैं उसे जन्नत की जमानत देता हूं।
दो चीजों की जमानत दो, कहीं नमाज का जिक्र नहीं, रोजे का जिक्र नहीं, जकात का जिक्र नहीं है, यहां जिक्र किस चीज का रहा? मैं दो चीजों की जमानत दे दो, मैं जन्नत की जमानत तुम्हें देता हूं। नंबर एक, अपनी जबान की जमानत दे दो, इस जबान से तुम्हारे गलत बात ना निकले, झूठ गीबत चुगली बोहतान, इस जबान के 32-35 गुना है जो इस जबान से इंसान रोजाना करता है, इसकी जमानत दे दो मुझे। और नंबर दो, अपनी शर्मगाह की गलत जगह इस्तेमाल नहीं हो, हलाल रास्ता जो अल्लाह ने दिया वहीं पर तुम्हारी शर्मगाह खुले, इसके अलावा ना खुले, वहां पर जो बंदा ये दो चीजों की जमानत दे, आप फरमा रहे हैं कि मैं उसकी जन्नत की जमानत देता हूं। तो मामूली बात थोड़ी, कोई अहम बात है, तो इसीलिए इरशाद फरमाएगी जन्नत की जमानत की बात आ रही है। और कौन दे रहा है? वो दे रहे हैं जिनके सर पे खत्म नबूवत का ताज रखा गया, जिनकी जबान से सिवाय वही के और कुछ नहीं निकलता। तो मामूली बात थोड़ी, इसलिए जिम्मेदारी बनती है हम सब की। आज तो हर तरफ आप देखें, काफिर उसने शैतान का चूंकि वो चेला है, शैतान और उसके चेले वो कोशिश कर रहे हैं मुसलमानों के अंदर से हया रुखसत हो जाए, इसलिए अब हर जगह तक ये बेहयाई पहुंचा दी गई। क्या नोटिस बोर्ड है, क्या इश्तेहारात के बोर्ड है, यहां तक के घर में अगर कोई चीज लाई जाती है उसके रैपर पर भी नंगी औरत की तस्वीर बनी होती है, कार्टून दिखाए जा रहे बच्चों को, उसमें क्या नजर आ रहा है बच्चों को, क्या देख रहा है वो, जो कुछ कार्टून और आगे जो ड्रामे फिल्में वो तो छोड़े, वो तो खत्म, मुआशरे को खत्म कर रही है, दीमक की तरह छाटा जा रहा है और खत्म किया जा रहा है, किसी तरह मुसलमान मुआशरे के अंदर ये चीज फैल जाए। और हमारे पास नादान मुसलमान है, नादान मुसलमान जो इसमें शरीक है, नाउजु बिल्लाह, अल्लाह महफूज रखे, इसी पैसे की दुकानें, छोटी छोटी दुकानें खोल रखी और वहां से वो गंदी और नंगी फिल्में घरों तक पहुंचा रहे, मोबाइलों तक पहुंचा रहे। इन الذين يحبون ان تشيء الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم, कुरान करीम में अल्लाह का ऐलान है, जो लोग बुराई को फैलाने को एक बुराई कर रहे फैलाने को पसंद करते हैं, उनके लिए दर्दनाक अजाब है, अल्लाह का ऐलान है। अपनी सोशल मीडिया के ऊपर कोई कमिट करने से पहले, कोई चीज शेयर करने से पहले, कोई चीज आगे बढ़ाने से पहले, इस आयत को अगर अपने सामने रख लिया जाए, आज दुनिया के अंदर ये गंदगी खत्म हो जाए। लेकिन ये गंदगी चलती इसी तरह, पसंद किया जा रहा है, कुरान ने ऐलान कर दिया, पसंद कर रहे हैं, और मोमिनीन के अंदर फैले फैलाया जा रहा है, जानबूझ कर ये गंद डाला जा रहा है, ताकि मुसलमान का नौजवान भी महफूज ना रहे, इसकी नौजवान नस्ल महफूज ना रहे। मैं तो आगे बढ़कर कहता हूं, आज मियां बीवी की जिंदगी भी महफूज नहीं, शौहर अपनी बीवी से नहीं वो किसी गैर औरत से प्यार करता है, बीवी अपनी शौहर से नहीं वो किसी गैर मर्द से प्यार करती, क्यों? इसलिए कि शरीयत ने जो दो बंद रखे थे, एक आंख पर बंद लगाया था कि अपनी नजरों की हिफाजत करो, अपनी नजरों को झुकाओ, और दूसरा बंद लगाया था औरतों पर पर्दा करो। जब ये दोनों रुखसत हो गए, जब मर्द की आंख महफूज ना रही, औरत का पर्दा बाकी ना रहा, तो इसकी आंख ने किसी को देखकर अपने दिल में रख लिया, अभी अपनी बीवी की बजाय किसी और को पसंद कर रहा, इसका दिल किसी और पर है। हमारे मुआशरे के अंदर अदालतों में चले जाए, 99% अगर वहां पर मसाइल आ रहे हैं खुला और तलाक के, अदालतें इसी को पर है कि खुला और तलाक बस चलो इसी पर हो रहा है। और है क्या चक्कर, क्यों लड़की खुला ले रही है? कि वो दूसरे मर्द को पसंद करती है। अरे ये बात इतनी वाद, पहले कोई औरत अपनी मुंह से निकालने को ये बात पसंद नहीं करती थी, मर जाना पसंद करती थी, आज तो निकालते हैं कि मैं फलाने से पसंद करती, मैं इससे निकाल थोड़ी करना है, शौहर को आके कह देती मैं तेरे साथ थोड़ी रहना था, तू ऐसी खामखा उठा के लिया, तलाक देता कि मैं अपने उस दूसरे आदमी के साथ जाकर निकाह करूं, ये हो रहा है? कैसे हो रहा है? तो मामूली बात थोड़ी है, जब हया रुखसत होती है ना, हया जब बात जहन में रखे, तो फिर बाप का एहतराम भी बाकी नहीं रहता, मां की शफकत भी बाकी नहीं रहती, खत्म हो जाते। इसलिए आज हमारे सामने है ऐसे ऐसे वाकयात कि सिर्फ इस बुनियाद पर बेटे ने अपने बाप को गोली मार दी कि जहां मैं कहता हूं वहां मेरी शादी नहीं कर रहा, खत्म हो गया एहतराम, हया रुखसत हो गई। इजाफात अगल हया फल माशिता, जब हया फौत हो जाए जो चाहो करो, फिर कोई पता नहीं मुआशरे के अंदर हो रहा है। अब आए रोज अखबार पढ़े, आदमी अखबार पढ़ के क्या ले गए, एक बेचैनी और दौड़ने लग जाती है कि हो क्या रहा, किसी दूर की बात नहीं है, अपने मुआशरे में देखो ये सारी चीजें क्यों हो रही है। शरीयत ने जो तरीका बयान किया उस पर अमल नहीं हो रहा, उस तरीके को जब अपनी जिंदगी के अंदर लेकर आएंगे तो अल्लाह तबारक वताल की करम नवाजी और मेहरबानी हो, ये तो हमें सोचना है। लेकिन अब तक अगर गलती हो गई, अब हम समझे कि बस हम गलत रास्ते पर चल गए, गलत ट्रैक पर चढ़ गए, बस अब इसके बाद कोई रास्ता नहीं, क्यों रास्ता नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक वताल ने रास्ता बताया है, और जिसने अमल किया है अल्लाह ने उसकी जिंदगी पाकीजा बनाई है।
یہ دین ہے، دنیا نہیں ہے، دنیا والوں کے پاس واپسی کا راستہ نہیں، دنیا والوں کے پاس اپنا ماضی، اپنا گزرا ہوا وقت، اپنی گزری ہوئی زندگی، اس کو ٹھیک کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے، لیکن اللہ ایسے پیارے ہیں، ایسے پیارے ہیں، وہ ارحم الراحمین ہیں، وہ ماں سے بڑھ کر پیارے ہیں، اگر بندہ 100 سال تک بھی اپنے رب کی نافرمانی کرتا رہا، 100 سال بھی اگر رب کے در پر آ کر اپنے رب کے سامنے عاجزی اور ندامت کے آنسو بہا کر اپنے رب کے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کر کے پختہ عزم کر کے کہ آج کے بعد یہ گناہ نہیں ہوگا روتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسی لمحے میں اس کو اپنا پیارا بنا لیتے ہیں۔ جو گرے ادھر زمین پر میرے اشک کے ستارے، جو گرے ادھر زمین پر میرے اشک کے ستارے، تو چمک اٹھا فلک پر میری بندگی کا تارا۔ یہ رستہ وہ ہے، اس میں مایوسی نہیں ہے، ہاں احساس ہونا چاہیے، اور اسی احساس کو پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہمارے اندر احساس پیدا ہو جائے کہ میں غلطی پر ہوں۔ لیکن جب انسان میں حیا نکل جاتی ہے تو پھر قرآن و سنت کی بات بھی سمجھ میں نہیں آتی، مسئلہ سب سے بڑا ہی کیا کریں، پھر قرآن و سنت سمجھ نہیں آتا کہ مولویوں کی بات، یہ مولویوں کی بات نہیں، یہ قرآن کی بات ہے، یہ حدیث کی بات ہے، اور قرآن اور حدیث کن کا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی، اللہ تعالی جو اپنے بندوں سے ماں سے بڑھ کر پیار کرنے والے، انہوں نے کوئی حکم دیا تو اپنے بندوں کی بھلائی کے لیے دیا ہے۔ محبوب کبریا رحمت للعالمین ہے، انہوں نے کوئی بات ارشاد فرمائی تو اس لیے کہ وہ ہماری جانوں سے بھی بڑھ کر ہم سے پیار کرتے ہیں، ہمارے اوپر ان کا حق ہے، اس لیے انہوں نے بتایا کہ یہ طریقہ اختیار کرو تاکہ تمہاری زندگیاں سنور جائے، یہ دنیا کی چند روزہ زندگی یہ اچھی بن جائے۔ آج بچیوں کے ہاتھ میں موبائل ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، دیکھنے والا نہیں ہے، ان کو کم از کم دیکھو تو صحیح، چلا کیا رہی ہیں، دیکھ کیا رہی ہیں، ان کی سہیلیاں کون ہیں، ان کا آنا جانا کہاں ہے، اور یہ الگ کمرے میں تنہائی میں کیوں بیٹھ رہی ہے، کیا وجہ ہے، ساری چیزیں دیکھنے کی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے، عقل سلیم ہے، سوچو تو صحیح کہ ہو کیا رہا ہے، کچھ تو دیکھنا چاہیے ہمیں۔ آج تو حالت یہاں تک پہنچ چکی ہے، وہ گھرانے جن کی شاید دادیاں بھی، نانیاں بھی، اور ان کی مائیں بھی، جن کا کسی نے ناخن تک نہ دیکھا، میں یہاں تک کہہ رہا ہوں، اور یہ مبالغہ نہیں ہے میری طرف سے، میں حقیقت بیان کر رہا ہوں، ایسے موجود ایسی دادیاں اور نانیاں تھیں اور اب بھی کئی موجود ہیں، لیکن آج ان کی نسل وہ ٹک ٹاک پر سامنے آ کر اپنا جسم سب کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ اب آپ کیا کریں گے وہاں؟ اس لیے شریعت نے کچھ قانون، کچھ ضوابط، کچھ باتیں ہمیں بتائی کہ اس پر عمل کرو تاکہ بات واضح ہو سکے، لیکن اس کو سمجھنے سے پہلے ایک بات پہلے سمجھنا چاہیے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں آنکھیں دی ہیں، آنکھیں انسان کے جسم میں 3 چیزوں کی بڑی اہمیت ہے، ایک آنکھ کی، ایک کان کی، ایک دل کی، اس لیے قرآن کریم میں ان 3 کا ذکر ایک ساتھ آتا ہے، آنکھ کا بھی ذکر آئے گا، کان کا بھی ذکر آئے گا، دل کا بھی ذکر آئے گا، اور یہ بھی ذکر آئے گا، ان 3 کے بارے میں سوال ہوگا، کیونکہ آنکھیں یہ سمجھے کیمرہ ہے، کیمرہ ریکارڈنگ کرتا ہے نا، جیسی کیمرے کی ریکارڈنگ ہوگی تو دکھائے گا بھی وہی کچھ جو کچھ ریکارڈنگ ہوئی، یہ کیمرہ ہے، اور کان ہمارے یہ مائک ہے، مائک سے جو کچھ بول رہے ہیں ریکارڈ ہو رہا ہے، جو کچھ بولا وہ ریکارڈ ہوا، کان کے ذریعے جو بات اندر جائے گی وہ دل میں ریکارڈ ہوگی، آگے دل کا کام ہے۔ اگر آنکھ سے ریکارڈنگ صحیح کی ہے، اگر ہم مثلا کوئی نعت، تلاوت، ذکر، اللہ کی باتیں، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ریکارڈ کریں، تو بعد میں سنائی کیا دے گا؟ یہ چیزیں سنائی دیں گی نا جو ہم نے ریکارڈ کی، کوئی اور چیز سنائی دے گی؟ اور چیز تو نہیں سنائی دے گی، کچھ بھی کر لو اس مشین سے آواز وہی نکلنی ہے جو ریکارڈ ہوئی ہے۔ اور اگر کسی نے گانے ریکارڈ کیے ہیں، اللہ کی نافرمانی کی چیزیں ریکارڈ کی ہیں، تو اندر سے کیا نکلے گا؟ وہی نکلے گا۔ اب غور کرنا ہے، میں اور آپ اپنی زندگی میں دیکھیں، ہم اپنے گھروں کو دیکھیں کہ ہم اور ہماری اولاد، ہمارے بچے، ہماری نسل، چھوٹے بچے ہوں، بڑے بچے ہوں، چھوٹے بچوں کا تو بھی آگے ایک الگ معاملہ ہوا، ایک لمبی تفصیل چلی جائے گی، سب ہم دیکھیں ہماری آنکھیں کیا ریکارڈ کر رہی ہیں، ریکارڈنگ کیا ہو رہی ہے، ان آنکھوں سے نظر کیا آ رہا، جو ریکارڈنگ ہو رہی ہے نا آؤٹ پٹ وہی ہوگا، وہی بعد میں نکلے گا، پھر بعد میں کہتے ہیں کہ یہ ہو گیا۔ ریکارڈنگ کیا ہو رہی ہے؟ جو ریکارڈنگ ہو رہی ہے آنکھوں کے ذریعے سے، آنکھ کیمرہ ہے، اس نے ریکارڈنگ کی، فلم بنائی، اور کان مائک ہے، اس نے بھی ریکارڈنگ کی، دونوں کی ریکارڈنگ کیا ہے؟ اگر ریکارڈنگ اچھی ہے تو پھر یہ بچہ ضرور اللہ تعالی کا
نیک پیارا مفسر محدث مبلغ مجاہد اللہ تبارک و تعالیٰ پر جان دینے والا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے لیے مرنے والا حضرات صحابہ کرام پر جان لٹانے والا ہو. اگر اس کی ریکارڈنگ دونوں طرف کی ٹھیک ہے, لیکن یہاں ریکارڈنگ ہی خراب ہو رہی ہے. ایک مثال, ریکارڈنگ ہی خراب ہو رہی ہے. بچے, چھوٹا بچہ, یہ بڑوں کی بات تو آپ کیا کریں, چھوٹے بچے کی ایک مثال عرض کر دوں. چھوٹا بچہ, اور یہ بھی ذہن میں رکھیں, جو فطرت اگر ہم نے دیکھنی, ہماری فطرت کیا ہے, ہماری فطرت اگر دیکھنی, فطرت کیا ہے, فطرت بچے سے پتہ چلتی ہے ہماری فطرت کیا ہے. کیونکہ بہت سارے لوگوں کی فطرت وہ خراب ہو گئی معاشرے میں رہ کر, لیکن بچہ دنیا میں جیسے آیا اس کی فطرت دیکھو, جو اس کی فطرت ہوگی وہی ہماری اصل فطرت ہے. شریعت اسی پر رکھتی ہے, ہمیں فطرت سے ہٹاتی نہیں. بچہ رونے لگا, اب کیا کریں, ماؤں کے پاس فرصت نہیں. پہلے تو مائیں باقاعدہ گود میں لیتی تھی, لوری سناتی تھی, اللہ کا نام سناتی تھی, قرآن پڑھ کے سناتی تھی, سورہ یاسین یاد ہے وہ سناتی تھی, اللہ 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 کی رٹ لگاتی تھی. بہت سنوں نے دیکھا ہوگا. اور اب کیا کرتی ہے, اب ٹائم ہی نہیں ہے. کیوں ٹائم نہیں ہے, کیونکہ یہ فیس بک سے اس کو فرصت نہیں, سہیلیوں کا گروپ بنا ہوا ہے, اس کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے, یہ یوٹیوب پر مگن ہے کیونکہ اس کا بھی اہم جو ہے وہ ڈرامہ چلنے والا ہے, کوئی فلم نکلنے والی ہے, بس فرصت نہیں ہے. اس لیے اب بچے کو یہ نہیں سنانا, بلکہ بچے کے پاس بھی موبائل رکھیں گے, اور موبائل میں ٹون لگا دو, یا موبائل میں گانا لگا دو, وہ ٹون جس کے اوپر ناچنے کو دل کرے نا سمجھو غلط ہے. اور موبائل میں ساری ٹونیں ایسی ہوتی ہیں, الا ماشاء اللہ, وہ ٹون لگا دو. اب ریکارڈنگ کیا ہو رہی ہے, ہم نے سمجھا بچے, جو بچہ ہے بچے کی بات آپ کیوں کرتے ہو, ٹھیک ہے کر کے دیکھ لو پتہ چل جائے گا. بچے کے اندر ریکارڈنگ آپ نے کیا, کہ تھوڑا بڑا ہونے دو, اس کے بعد دیکھیں گے جو ریکارڈنگ کی ہے اب آؤٹ پٹ کیا نکل رہا ہے, اس کے بعد پھر بتانا ماں باپ کا فرما بردار ہے یا نا فرمان, پھر بتانا یہ اللہ کے حکموں پر جان دینے والا ہے یا نہیں. لیکن اس کو کیا سنایا, یہ سنایا, یہ کیوں نہیں آیا دل میں کہ موبائل کے اندر قرآن کریم کی تلاوت ریکارڈ کر لیتے ہیں اور وہ قرآن کی تلاوت بچے کے پاس لگا دیتے ہیں. قرآن کی تلاوت سنتا, ریکارڈنگ اچھی ہوتی, نیند بھی بڑی اچھی آتی. نیند اچھی آتی کہ نہیں آتی, کہ قرآن سے نیند نہیں آتی, نیند آتی ہے. تراوی پڑھتے ہوئے نیند آ رہی ہوتی ہے کہ نہیں آ رہی ہوتی, اور اگر قرآن پڑھنے بیٹھ جائیں تو بھی جھٹکے لگتے ہیں نیند کے. اس کا مطلب قرآن پڑھنے سے دل کو روح کو سکون ملتا ہے, یہ ہم خود اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ نہیں دیکھ رہے, مشاہدہ ہے ہر ایک کا. خدا نہ خاصتا, خدا نہ خاصتا گناہ کی مجلس میں بیٹھ جائے نیند ختم ہو جائے گی, نیند نہیں آئے گی. کیوں, اس لیے نیند نہیں آئے گی کہ گناہ کی جگہ بیٹھنے سے روح پریشان ہو جاتی ہے, بھڑکنے لگتی ہے کہ ارے کس گندی جگہ پر لے کر آ گیا تو, مجھے کیا گندی چیزیں مجھے دکھا رہا ہے, اس کو نیند نہیں آنی. جیسے ہی اس کو دین کی طرف لاؤ گے قرآن پڑھنے کے لیے نیند آنا شروع, میں قرآن پڑھنے لگتا ہوں نیند آتی ہے, اس لیے قرآن پڑھتے ہی نہیں, چلو ختم کہانی, بات ہی ختم ہو گئی. اس بچے کے پاس اگر قرآن کی تلاوت لگتی, ایسی مائیں موجود ہیں جب جنہوں نے اس بچے کے پیدا ہونے سے پہلے قرآن کی تلاوت کو معمول بنایا, ایسا معمول بنایا بچے کے پیدا ہونے کے بعد, اب بچے کا قرآن سے شغف اتنا ہے, شوق اتنا ہے, وہ قرآن جو لوگ سال ڈیڑھ سال دو سال میں حفظ کرتے ہیں, یہ بچہ چار ماہ کے اندر قرآن کا حافظ بن چکا ہے. ایسی ایک نہیں کئی مثالیں ہیں, جاتے مدرسوں سے پوچھیں, جو پڑھاتے ہیں ان سے پوچھیں, پتہ چل جائے گا کیا ہوا اس بچے میں, یہ چیز کہاں سے آئی. یہ چیز آئی اس جگہ سے, یہ دنیا اس چیز کو تسلیم کرتی ہے کہ جب بچہ ابھی پیدا نہیں ہوا, دنیا کہتی ہے اگر آپ نے اس کو بہت سمجھدار بنانا ہے, حساب میں تیز بنانا ہے, تو اس کی ماں میتھ کی مشکل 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 حل کرے, وہ اس کو حل کرنے کی وجہ سے اس کا بچے کا ذہن تیز ہوگا. دنیا کہہ رہی ہے, یہ دنیا کی بات مان کر لوگ اس پہ چل رہے ہیں, بہت سارے اس کے اوپر باتیں ہیں, لیکن قرآن کیا کہتا ہے, حدیث کیا کہتی ہے, ہمارا دین کیا کہتا ہے, بچہ پیدا ہوا اسلام کی فطرت پر, اس کی اس فطرت کو باقی رکھو. اگر آج ہم نے اس کے آنکھ کی کیمرے سے اور کان کے مائک سے اس کے اندر اچھی باتیں ڈالی, انشاءاللہ کل یہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گا, انشاءاللہ اس سے ہمیں تکلیف نہیں ہوگی. دوبارہ بات لمبی ہو جائے گی, کچھ اور باتیں بھی عرض کرنی ہے. قرآن کریم میں تین نکاتی ایجنڈا دیا, اس ایجنڈے کو اپنے اوپر لاگو کرنا ہے, میں نے بھی, ہم سب نے, اپنے گھروں میں بھی اس کو کیا جائے. خواتین سے بھی میری درخواست ہے, خواتین خدا کے لیے اس بات کو سمجھے اور تھوڑا سا اس طرف آنے کی کوشش کرے. نوجوان لڑکوں نوجوان لڑکیوں سے بھی درخواست ہے کہ اپنی زندگی کو ان فضول چیزوں کے اوپر ضائع نہ کرو, ان کے اندر کچھ نہیں رکھا, ان میں کچھ نہیں رکھا. آپ
دیکھیں اللہ اور اس کے رسول نے آپ کے لیے کیا پسند کیا. آپ کے ماں باپ وہ زیادہ سمجھدار ہیں, وہ آپ کے بارے میں بہتر فیصلہ کرنے والے, وہ دنیا دیکھے ہوئے. ایسے لوگوں کو سامنے رکھو, پھر آپ کی زندگی اچھی گزر سکتی ہے. تو قرآن نے ایجنڈا کیا دیا, فرمایا اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون. تین نکات ایجنڈا, کوئی لمبا چوڑا کام نہیں ہے. اور ایسی چیز عطا فرمائی ہے اگر ہم کر لیں, یہ بات میں پہلے بھی عرض کر چکا, اگر جن حضرات نے کی الحمدللہ انہوں نے اپنے گھر کا ماحول بتایا, اگر ہم کر لیں ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے ہمارا گھر جنت بن چکا ہے الحمدللہ. قرآن نے دیا ہے, ایسا نہیں کہ ہم کسی دلدل میں پھنس چکے ہیں اب کوئی رستہ نہیں, مرو گئی. نہیں, کسی بھی دلدل میں پھنس گئے آپ ذرا اپنے رب کو پکار کر تو دیکھیں. دنیا کی دلدل سے کوئی نکالنے والا نہیں, لیکن گناہوں کی دلدل میں پھنس جائے اپنے رب سے ذرا تعلق تو قائم کر کے دیکھیں. اللہ کھینچ لیتے ہیں, اللہ یجتبی الیہ من یشاء, کھینچ لیتے ہیں کہ ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں, تم ہمارے بن گئے اب. تو اس بات پر عمل کریں گے تو کام بنے گا. سب سے پہلے ارشاد فرمائی اتل ما اوحی الیک من الکتاب, آپ پڑھیے. کیا پڑھیے؟ وہ کتاب, وہ قرآن جو آپ کی طرف وحی کیا گیا, اس کی تلاوت کیجیے. یہ تلاوت یہ دلوں کے زنگ کو اتار کر رکھ دیتی. دلوں کو زنگ لگ گیا, فیس بک یوٹیوب کا زنگ لگ گیا, اس کو گناہوں کا زنگ لگ گیا. بہت لوگوں کو دیکھا جن کو اس کی لت بڑھ گئی. جس کو لت بڑھ جائے یہ نہیں چھوڑ سکتی, شراب کی لت لگ گئی نہیں چھوڑ. دنیا کہتی نہیں چھوڑ سکتی, لیکن اللہ والے کہتے ہیں چھوٹ جاتی ہے. نیک لوگ کہتے ہیں چھوٹ جاتی ہے, دیندار کہتے ہیں چھوٹ جاتی ہے. نہیں چھوٹتی لت اگر معصیت کی, نہیں چھوٹتی لت اگر معصیت کی. تو رکھ دے تو سر اپنا چوکھٹ پہ رب کی, تو رکھ دے تو سر اپنا چوکھٹ پہ رب کی, کہ محبوب ہے بارگاہ سمد میں ندامت کے آنسو ندامت کی باتیں. تو آؤ تو صحیح, اگر دیکھو تو صحیح, رب تعالیٰ کے در پر لت کیسے چھوٹتی ہے, ایسی چھوٹے گی, ایسی چھوٹے گی, کبھی دل میں خیال تک بھی نہیں آئے گا. تو یہ قرآن, قرآن کی تلاوت دلوں کا زنگ اتار دیتی ہے. المیہ یہ ہے کہ قرآن ہمارے گھر میں کھلتا ہی نہیں. المیہ یہ جو چیز کھلے گی نہیں تو پڑھنے کی نوبت کہاں سے آئے گی. آج ہم نے قرآن کو پڑھنا چھوڑ دیا, قرآن سے ہمارا رشتہ ڈھیلا ڈھالا ہو گیا. بجائے اس کے کہ مضبوط ہوتا نا, ڈھیلا ہو گیا, اتنا ڈھیلا ہو گیا. یہ قرآن کریم اچھے اچھے اس میں بند کر کے یہ صرف اس مقصد کے لیے رکھ دیا گیا, بیٹی کی شادی کرنی ہے نا تو قرآن کے سائے میں رخصت کرو. قرآن کے سائے میں رخصت کرنے سے گھر نہیں بنتے, قرآن کے سائے میں رخصت کرنے سے گھر نہیں بنتے. بچی کا آگے کے گھر مستقبل اچھا نہیں ہوتا. ہاں بچی کو قرآن کریم پڑھا کر, قرآن اس کے جسم میں اتار کر اگر رخصت کیا جائے, یقیناً گھر بنے گا بھی اور جنت بنے گا. صرف اوپر سے کہا چلو نکل جاؤ ٹھیک ہو گیا گھر, اس لیے نہیں آیا قرآن. قرآن اس لیے نہیں آیا, یہ آیا تھا اس کو پڑھتے تلاوت کرتے. ابھی تو پہلا حق ہے اس کا تلاوت کا, وہی نہیں ہو رہی. تلاوت کر کے دیکھیں, تلاوت کرتے چلے جائیں, چڑھتے چلے جائیں. یہ قرآن تو ایسا ہے کہ کافروں کے دل کو بھی موم کر دیتا ہے, کافروں کے دل کو بھی. آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں, کافر ہیں, مسلمان نہیں ہیں, لیکن روزانہ وہ قرآن سنتے ہیں. کہ اس کو سننے سے ہمیں سکون ملتا ہے. یہ مسلمانوں کی جو کتاب ہے نا, اس کو جب پڑھتے ہیں جو لوگ پڑھ رہے ہیں, ہمیں سننے سے سکون ملتا ہے. روز سورت فاتحہ سنتا ہے کوئی, کیا سنتا ہے کوئی, کیا سنتا ہے. ایسی بات نہیں کر رہا, آپ ذرا ریسرچ کریں, دیکھیں, پتہ چلے گا آپ کو کتنے ایسے لوگ ہیں جو قرآن سن کر اپنی روح کو سکون پہنچا رہے ہیں. کافر کو سکون ملتا ہے تو مومن کو نہیں ملے گا کیا؟ جو اللہ پر ایمان لانے والا, جو حضور پر ایمان لانے والا, جس کے لیے یہ ہدایت کی کتاب ہے, وہ پڑھے گا, تلاوت کرے گا, دل کا زنگ اترتا چلا جائے گا, دل میں مولا کی محبت آتی چلی جائے گی, اللہ کا نور آتا چلا جائے گا, دل کی سیاہی نکل گئی, ظلمت نکل گئی, تاریکی نکل گئی. نہ موبائل کا دھیان, نہ فیس بک کا دھیان, نہ یوٹیوب کا دھیان, اب دھیان ہے اپنے مولا کا, قرآن کی تلاوت کا, اللہ سے لو لگانے کا, اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہونے کا, اللہ سے مانگنے کا, ندامت کا, عاجزی کا. یہ ساری چیزیں اس کے اندر پیدا ہونا شروع ہو جائے گی. کر کے دیکھ, ہم میں سے ہر ساتھی ارادہ کرے انشاءاللہ قرآن کی تلاوت کریں گے. انشاءاللہ پورا قرآن نہیں پڑھا, بعض لوگوں نے کم پڑھا, جتنا پڑھا اتنا پڑھا, کم از کم ایک پارے کی تو تلاوت ہونی چاہیے. خواتین بھی کوشش کریں, ٹھیک ہے, اگر ترتیب سے نہیں پڑھ سکتے روزانہ کی سورت, سورہ یاسین پڑھ لیں, سورت الرحمن پڑھ لی جاتی ہے, سورت الواقعہ پڑھی جاتی ہے, سورت القیامہ پڑھی جاتی ہے, جو سورتیں آپ کو یاد ہیں مختلف موقعوں پر پڑھی جاتی ہیں. روزانہ کچھ تو تلاوت ہو جائے نا, کچھ تو پڑھ لیں, دو رکوع, تین رکوع, چار رکوع, ایک پاؤ, آدھا پارا, کتنا تو پڑھیں.
پڑھے تو صحیح, اس کتاب کو کھولے تو صحیح, خدا کے لیے کھولے, کھول کر اس کو پڑھنے کی کوشش کریں, پھر دیکھیں رب تعالیٰ کا کیا بڑا خزانہ ہے جو انسان کے دلوں کی زندگی کو بدل کر رکھ دیتا. دنیا والوں کے پاس کچھ نہیں ہے, دنیا والوں کے پاس کوئی کیمیکل نہیں, کوئی پیٹرول ایسا نہیں ہے, کوئی چیز ایسی نہیں جو ہمارے دل کی صفائی کر دے. دل کی صفائی کا طریقہ یہ ہے رب کے قرآن سے تعلق مضبوط کرنا. ہم خود اپنی زندگی میں دیکھیں, ہم میں سے ہر ساتھی پڑھنا شروع کرے گا آپ دیکھیں گے کچھ انوارات آتے ہیں. رمضان المبارک میں ہم میں سے ہر آدمی جو پڑھتا ہے قرآن وہ اس کا مشاہدہ کرتا ہے, جو جن کی عادت ہے قرآن پڑھنے کی وہ پڑھتے ہیں. رمضان کی ہی صرف بات بتانا, باقی دنوں میں نہیں, رمضان میں پڑھنے سے اللہ تعالیٰ دکھاتے ہیں رمضان کے بعد بھی پڑھتے رہیں گے ویسے کم ہوتا رہے گا. اللہ تو موجود ہے, اللہ کا قرآن بھی موجود ہے, مسلمان بھی موجود ہے, پھر پڑھتا کیوں نہیں. اس لیے اپنے اندر ٹھان لیں کہ میں نے روزانہ انشاءاللہ ایک پارے کی تو تلاوت کرنی, انشاءاللہ کچھ ہو جائے. اگر پڑھنا نہیں آتا, نہیں پڑھے ہوئے, تو چلو ایک پارے کی تلاوت نہیں کر سکتے, سن تو سکتے ہیں. ایک آنکھ کیمرہ, یہ آنکھ کا کیمرہ ہے ابھی کام نہیں کر پا رہا, اس لیے اب زبان نہیں چل رہی تو اب کان والے مائک سے کام کیا جائے, اب سنا جائے. جو کچھ سنا جائے گا وہ دل میں جا کر اثر کرے گا, دل کی زمین ہموار ہوگی, دل کی زمین ہموار ہوتی چلی جائے گی, دل میں نرمی آتی چلی جائے گی, بندہ اللہ کے حکموں کے مطابق چلنا شروع ہو جائے. اس لیے اس کا اہتمام گھر میں بھی, بچوں کے ساتھ بھی بات ہو, روزانہ وقت مقرر کیا جا سکتا مغرب کے بعد, عشاء کے بعد, صبح کو, کہ سب بیٹھ کر پہلے قرآن کی تلاوت ہوگی گھر میں انشاءاللہ, سب بیٹھ کر کریں. جس کو نہیں آتی وہ بھی بیٹھ جائے, وہ سنتا رہے بس, باقی پڑھتے رہے. جو پڑھنے والا پڑھے, سننے والے سنے, لیکن سننے والا سننے پر اکتفا نہ کرے, پڑھنے کی کوشش بھی تو کرے. رب کا قرآن ہے, معمولی بات تھوڑی ہے, اللہ کا کلام ہے, پڑھ کر تو دیکھو مزے ہی مزے ہیں. اس کو پڑھنے میں جو مٹھاس, جو لذت, جو لطف اور جو کانوں میں شیرینی اللہ تعالیٰ گھول دیتے ہیں اور جو دل میں سکون عطا فرماتے ہیں, کسی چیز سے نہیں ملتا. اس لیے پہلا کام یہ, ابھی اس کی تفصیل بہت ہے, اتنی بات ذہن میں رکھنا کہ ہم میں سے ہر انسان کوشش کرے گا انشاءاللہ, بچے بچیاں گھر میں سب کوشش کریں گے, جتنے بچے یہاں موجود ہیں اور نوجوان موجود ہیں, بوڑھے موجود ہیں اور خواتین میں بچیاں موجود ہیں, بوڑھی عورتیں موجود ہیں اور کوئی بھی ہیں, سب کوشش کریں گے انشاءاللہ, ضرور ہمارے اندر ایک اللہ تعالیٰ جذبہ پیدا فرمائیں گے, ضرور ہمارے گھروں کا ماحول بدلے گا اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوگا انشاءاللہ. دوسرا کیا دیا, ارشاد میں اقیم الصلاح, نماز قائم, نماز قائم کیجئے. اور نماز کا کیا فائدہ ہے, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے. اب آیا, اگر کہیں حیا رخصت ہو چکا ہے, قرآن کی تلاوت کرنے سے دل کا زنگ اترے گا, نماز پڑھنے سے اللہ بے حیائی کو دور فرما کر دلوں میں حیا اور غیرت پیدا فرما دے. وہ جو چیز ختم ہو گئی ہمیں نظر آ رہی ہے, کافر کا کام ہے, شیطان کا کام ہے, شیطان اس کا کام ہے, وہ بے حیائی کی طرف لے کر جاتا ہے, وہ منکر کی طرف لے کے جاتا ہے, لیکن نماز, نماز بے حیائی سے روک دیتی ہے, نماز منکرات سے اور بری باتوں سے روک دیتی ہے. بے حیائی کہتے کس کو ہے, حیا کہتے کس کو ہے, اس کو سمجھ لیں کہ کس کو کہتے ہیں. آج تو کہتے ہیں مجھے داڑھی رکھتے ہوئے شرم آتی ہے, او ہو ہو کیا بات کر دی, نماز پڑھتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے, مجھے پردہ کرتے ہوئے شرم آتی ہے, او کتنا مزاج بدل گیا. پہلے تو لوگ پردہ نہ کرنے پر شرم کرتے تھے, نماز نہ پڑھنے پر مجھے شرم آتی تھی, قرآن نہ پڑھنے پر شرم آتی تھی, اب دین پر عمل کرنے میں شرم آتی ہے. نعوذ باللہ, شرم کہتے کس کو ہے, شرم کہتے کس کو ہے. مولا علی قاری رحمہ اللہ نے فرمایا, شرم اور حیا کہتے کس کو, ان مولا کا لا یرا کا ہائی سنا کا, تیرا مولا, تیرا اللہ, تیرا پروردگار, ماں سے بڑھ کر محبت کرنے والے اللہ تبارک و تعالی, تجھے اس حالت میں نہ دیکھے جس حالت میں انہوں نے کہا ہے, منع کیا ہے کہ تم اس حالت میں نہ رہو, تم اس کام میں نہ پڑھو, تم نے یہ کام نہیں کرنا, اس حالت میں تجھے نہ دیکھیں. یہ ہے اصل حیا, کہ اللہ کی نافرمانی میں نہ دیکھیں. یہ حیا انسان کے اندر ہوتی ہے, اللہ نے رکھی ہے, منکرات سے بچتا ہے ابتدا انسان کی طبیعت میں. جب انسان خدا نہ خواستہ پہلی مرتبہ جب گناہ ہوتا ہے نا, اس سے پہلی مرتبہ تو پسینے آ جاتے ہیں جسم پر پورے پر, گھبرا جاتا ہے, سب دیکھتا کسی نے دیکھ تو نہیں لیا, ڈرتا ہے. ایسی کیفیت تیاری ہوتی ہے پہلی مرتبہ گناہ کے بعد کہ اس کو کھینچ دیے کہ کیا کر لیا تم نے. لیکن جو عادی ہو جاتا ہے وہ لوگوں کے سامنے بھی گناہ کرتا ہے تو اس کے سر پہ جوں تک نہیں رینگتی, پسینہ تو کیا ہے اس کو جوں تک نہیں رینگتی, احساس ہی نہیں ہوتا. ایک چیز ختم ہوتی چلے گی, ہوتی چلے گی, ہوتی چلے گی. اب یہ ہے, اب گندی فلمیں اگر گھر میں بھی دیکھیں کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا, کوئی نہیں, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی ان کو پریشانی کی بات ہی نہیں ہے, کہ وہ دیکھ دیکھ کر, دیکھ دیکھ کر وہ احساس ختم ہوتا چلا گیا. لیکن قرآن سے یہ زنگ اتر جائے, یہ اترے گا اور نماز کی برکت سے دل میں نور آئے گا. اس لیے نماز قائم کرو, گھروں میں عادتیں بنائیں,
اگر کوئی پانچ وقت کی نماز نہیں پڑھنا دو وقت کی تو شروع کرے، تین وقت کی تو شروع کرے، کرے تو صحیح، ایک تو بڑھے، لگا دیں ایسا ایسا، لگا دیں سب کو اس کام پر، جو نہیں پڑھ رہے ان کو ایک نماز پڑھ لے آئے، پھر دوسری پڑھ لے آئے، ایسا ایسا انشاءاللہ پورا نمازی بن جائے گا انشاءاللہ. بچیاں نہیں پڑھ رہی گھر میں، خواتین نہیں پڑھی ان کو بھی لگائیں، ایک نماز، دو نماز، تین نماز، ایسا ایسا آ جائیں گے، یک دم کوئی ٹھیک نہیں ہو جاتا، ایسا ایسا ٹھیک ہوتا ہے، ایسا ایسا. تربیت کے لیے کام کی بڑی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جن شوہر اور بیوی کو، شوہر اور بیوی اس لیے میں کہہ رہا ہوں، ماں باپ بنا دیا، جن کو ماں باپ بنا دیا، تو ماں باپ بننا ایسی ذمہ داری ہے، یہ فل ٹائم ملازمت ہے. یہ کوئی نہیں ہے کہ ماں باپ بن گئے ختم کہانی، بس اولاد جانے دیکھتی رہے کیا ہوتا، نہ نہ نہ، یہ فل ٹائم ملازمت ہے، فل ٹائم، صبح سے شام اور شام سے صبح. اب ذمہ داری ایسی بن گئی، نگاہ رکھو، نگاہ رکھو، ان کو ایسا بنا دو، ایسا بنا دو کہ یہ تمہارے بھی پیارے بن جائیں، اللہ کے بھی پیارے بن جائیں، آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے اور اللہ کے پیارے بن جائیں، یہ تبھی بنے. اسے نظر رکھنی پڑتی. پھر دوسری چیز ہے اقامت صلاح، اور تیسری چیز ولذکر اللہ اکبر، اور اللہ کی یاد تو سب سے بڑی چیز ہے، اللہ کی یاد تو سب سے بڑی چیز ہے. اللہ کی یاد، نماز بھی اللہ کی یاد ہے، قرآن بھی اللہ کی یاد ہے، کچھ اور یاد بھی کرو، کچھ اور یاد بھی کرو. یہ دنیا کے ذکر ہر وقت نہیں چلنا چاہیے. کتنے ایسے لوگ ہیں فارغ رہتے ہیں لیکن زبان پر گانے چل رہے ہیں. ہاں بھی گانا گانے کی بجائے اگر گانے کا شوق ہے تو زبان پر اللہ کا گن گاؤ، اپنے مولا کا گن گاؤ، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، یہ اپنی عادت بنا لے. جس کی زبان اللہ کے ذکر سے تر رہے گی تو دل میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا نور آئے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بندہ روزانہ لا الہ الا اللہ 100 مرتبہ پڑھتا ہے، کل قیامت والے دن اللہ اس کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح چمکا دے، 14ویں کے چاند کی طرح. اور میرے مرشد رحمۃ اللہ عجیب بات ارشاد فرمایا کرتے تھے، فرمایا اللہ نے وعدہ کیا ہے جو 100 مرتبہ پڑھے گا اس کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح قیامت کے دن چمکے گا. اللہ دنیا میں بھی وہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیں گے جن سے منہ چمکتا ہے، ان اعمال سے بچائیں گے جن سے منہ چمکتا نہیں، بلکہ منہ پر گندگی، نحوست اور ظلمت اور اندھیرا آ جاتا ہے، اللہ سب سے محفوظ فرما دے. کیونکہ اللہ کا اعلان ہے کہ ان کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح چمکے گا. تو لا الہ الا اللہ پڑھنے کی بدولت بھی اللہ تعالیٰ اپنا بنائیں گے. تو ذکر بھی بڑی چیز ہے. اب یہ تین کام ہے، تین کام یہ ہم کر لیں اللہ کا وعدہ ہمارے ساتھ ہے، تین کام ہم کر لیں ہماری زندگیاں سنور جائیں گی، زندگیاں بن جائیں گی، رب تعالیٰ کی طرف سے کرم نوازیاں ہونی شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ. اس لیے اس چیز کا انتہائی خیال رکھنا ضروری ہے کہ یہ جو آنکھ ہے، یہ جو کان ہے، یہ جو دل ہے، بس یہ اگر ٹھیک ہو گیا نا، کام بن گیا انشاءاللہ، کام بن گیا. میرے مرشد رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جو کسی ملک پر حملہ کرتا ہے دشمن، وہ دو جگہ حملہ کرتا ہے، یا تو سرحد پر حملہ کرے گا یا دارالخلافہ پر حملہ کرے گا. پاکستان کا دارالخلافہ اسلام آباد ہے، اسلام آباد پر حملہ ڈائریکٹ، یا پھر سرحد پر حملہ کرے گا. سرحد پر فرمایا جو مسلمان ہے، جو بندہ ہے، اس کی ایک سرحد ہے، ایک دارالخلافہ ہے. اس کی سرحد ہے آنکھ، اس کا دارالخلافہ ہے دل. شیطان ہمیشہ آنکھ پر حملہ کرتا ہے یا دل پر حملہ کرتا ہے. جس نے ان دونوں کو بچا لیا وہ کامیاب ہو گیا، وہ اللہ کا پیارا بن گیا. اس لیے ان کی حفاظت، اپنی آنکھ کی بھی حفاظت، اپنی زبان کی بھی حفاظت، اپنے دل کی بھی حفاظت. کرتے رہنا ہے، کرتے رہنا ہے، ڈرتے رہنا ہے، بھاگنا نہیں ہے، مایوس نہیں ہونا، دور نہیں ہٹنا، کرتے رہنا ہے. پھر غلطی ہو جائے پھر آ جاؤ، غلطی ہو جائے پھر آ جاؤ، 100 مرتبہ پھسلے 100 مرتبہ آنا ہے. ہم نے طے کی اس طرح سے منزلیں، ہم نے طے کی اس طرح سے منزلیں. گر پڑے گر کر اٹھے اٹھ کر چلے، گر پڑے گر کر اٹھے اٹھ کر چلے. یہ دنیا کا نظام ہے. کوئی بھی انسان کامیاب تب تک نہیں ہوتا جب تک وہ ایک کام کو مسلسل نہیں کرتا. ہم نے یہ کام مسلسل کرنا ہے، اور جب مسلسل کریں گے ضرور اس کا نتیجہ اچھا ہماری آنکھوں کے سامنے آئے گا، اور ہمارا گھر بھی جنت بنے گا یقیناً. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خواتین کے لیے دو تین اعلان ہے، خواتین توجہ فرمائیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ خواتین کے یہاں ہم نے کرسیاں رکھوائی ہیں کہ جو معمر خواتین، بوڑھی خواتین اور بیمار خواتین آتی ہیں تاکہ وہ کرسیوں پر بیٹھ سکیں، لیکن بعض نوجوان بچیاں بھی ان کرسیوں پر بیٹھ جاتی ہیں. تو معمر خواتین اگر زمین پر بیٹھتی ہیں وہ بیچاری ان کو کہتی نہیں ہے کہ ان کو کہ شرم آتی ہے ان کو. اس لیے میری خواتین سے درخواست ہے، جو نوجوان بچیاں ہیں یا بڑی خواتین ہیں جن کو کوئی پریشانی نہیں زمین پر بیٹھنے پر، تو وہ زمین پر ہی بیٹھے، اور وہ کرسیاں ان خواتین کے لیے چھوڑ دیں جو معمر خواتین ہیں، جو بوڑھی ہیں، جن کو ضرورت ہے. اگر وہاں پر مزید کرسیوں کی ضرورت ہو تو خواتین اپنے محرم کے ذریعے مجھ تک پیغام پہنچا سکتی. دوسری بات یہ ہے کہ بعض خواتین کا جو ٹخنا ہے وہ کھلا ہوا ہوتا ہے،
مرد کے لیے حکم ہے ٹخنا کھول کر رکھنا، عورت کے لیے حکم ہے اپنا ٹخنا چھپانا، لیکن آج الٹی گنگا چل رہی ہے، عورتوں کو اپنا جسم چھپانے کا حکم ہے، خاص طور پر جبکہ باہر نکلی ہوئی ہیں، ٹخنا کھولنا نہیں ٹخنا چھپانا ہے، عورت ٹخنا چھپائے گی اور اس کو چھپانے کا حکم ہے، اس لیے خواتین سے درخواست ہے کہ وہ اپنے ٹخنوں کو چھپا کر رکھیں، کھول کر نہ رکھیں۔ اور تیسری بات یہ کہ کوئی اگر مسئلہ معلوم کرنا چاہتی ہیں مجھ سے تو اپنے کسی محرم کے ذریعے، والد کے ذریعے، بیٹے کے ذریعے، شوہر کے ذریعے یا بھائی کے ذریعے مجھ تک پیغام پہنچایا جا سکتا ہے، یا کوئی اور بات معلوم کرنا چاہتی ہیں تو وہ بھی چونکہ معلوم کر رہی ہیں اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ اگر کچھ معلوم کرنا چاہتے ہیں تو اپنے محرم کے ذریعے بتا سکتے ہیں، تو انشاءاللہ اس کا جواب دے دیا جائے گا۔ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا لا تزغ قلوبنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك رضاك والجنة اللهم إنا نعوذ بك من سخطك والنار اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور أنفسنا اللهم ارحمنا بترك المعاصي ولا تشقنا بمعصيتك يا إله العالمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا الله ہم سب کو، تمام مسلمانوں کو پاکیزہ عفت اور پاک دامنی والی زندگی نصیب فرما دیجیے۔ مولا کریم اے الہ العالمین تمام مسلمانوں کی آنکھوں کی حفاظت فرما دیجیے، یا اللہ کانوں کی حفاظت فرما دیجیے، دل کی حفاظت فرما دیجیے۔ مولا کریم اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین یا ذا الجلال والاکرام جیسے جیسے آپ کا قرآن پڑھتے ہیں، تفسیر سنتے ہیں، دل میں آتا ہے کہ ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ مولا کریم اے الہ العالمین یا ذا الجلال والاکرام یا ارحم الراحمین اے ماں سے بڑھ کر پیار کرنے والے اللہ، یہ بگوڑے بندے اور بندیاں آپ کے در پر حاضر ہیں، ہم نالائق صحیح کی لیکن آئے تو آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی، یا اللہ ہم آپ کے در پر آ چکے، آپ کے سامنے ہم نے ہاتھ اٹھائے ہوئے، دلوں کے اندر ندامت ہے، آنکھوں میں آنسو ہیں مولا، یا ذل جلالی ولی کرام آپ کے علاوہ ہمارا کوئی نہیں ہے، یا اللہ ایک آپ ہی کی ذات ہے، مولا کریم اب ہم سے آپ کی دوری برداشت نہیں کرتے، اپنا قرب خاص عطا فرما دیجئے۔ مولا کریم آپ نے اعلان فرمایا جس کو میں چاہوں جذب کر لیتا ہوں، یا اللہ ہم نے اپنے ہاتھ پاؤں ہاتھ مارے، گناہوں کی دلدل میں پھنسے ہیں، اے اللہ اپنا وہ خزانہ، اپنا وہ جذب پوری امت پر نازل فرما کر ایک ایک فرد کو یا اللہ اپنا پیارا بنا لیجئے، آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں آئے گی، آپ کے خزانے میں کمی نہیں آنے والی۔ مولا ہم قبر کا عذاب نہیں سہ سکتے، آخرت کی ہولناکیوں کو برداشت نہیں کر سکتے، ہم نے دنیا کی رنگینیوں سے دل لگا لیا، دنیا کی رنگینیاں ہمارے دلوں پر جانے باگئی، ہم بھول گئے مرنے کو، ہم بھول گئے قبر کو، ہم بھول گئے آپ کے سامنے اپنی پیشی کو۔ اے الہ العالمین اے الہ العالمین بالغ ہونے کے بعد سے آج تک جو نافرمانیاں ہوئی بھول کر جان بوجھ کر ہمارے علم میں یہ نہیں ہے، یا اللہ سب معاف فرما دیجئے، یا اللہ آئندہ کے لیے ہمیں اپنی توبہ پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، یا اللہ آپ کے فضل سے ہم آپ کا فضل مانگتے ہیں، آپ کی رحمت سے ہم آپ کی رحمت مانگتے ہیں، آپ کے فضل اور آپ کی رحمت سے آپ کی مشیت مانگتے ہیں، یا اللہ ہم سب کے حق میں اپنی مشیت نازل فرما کر ہم سب کو اپنے پیارے بندوں اور بندیوں میں شامل فرما لیجیے، یا اللہ بھی دور نہ کیجئے گا، یا اللہ ہمیں اپنے سے دور نہ کیجئے گا۔ مولا کریم اپنے قرآن کی تلاوت کی روزانہ توفیق عطا فرما دے، اپنے ذکر کی یاد کی روزانہ توفیق عطا فرما دے، پانچوں نمازوں کو اہتمام سے ادا کرنے والا بنا دے۔ مولا کریم جہاں ہمارے اندر کمی
غلطی اور کوتاہی ہے وہ دور فرما کر یا اللہ جیسا آپ چاہتے ویسا ہم سب کو بنا دیجیے. مولا کریم الہ العالمین یا ذل جلال والاکرام جتنا مشرق اور مغرب کے درمیان دوری ہے اتنا ہمارے اور گناہوں کے درمیان دوری پیدا فرما دے. اے الہ العالمین یا ذل جلال والاکرام سلامتی اعضا سلامتی ایمان کے ساتھ زندہ رکھیے, سلامتی اعضا سلامتی ایمان کے ساتھ دنیا سے اٹھائیے. رقیق القلب رحیم المزاج حلیم التبع بنا دیجیے یا اللہ. قلب سلیم فہم سلیم عقل سلیم عطا فرما دیجیے. مولا کریم الہ العالمین ہم میں سے جو بیمار ہے, گھروں میں جو بیمار ہے, دوستوں احباب میں جو بیمار ہے, جنہوں نے بیماروں کے لیے دعا کے لیے کہا یا کہنا چاہتے نہیں کہہ سکے یا امید یا پیغام پہنچایا نہ پہنچ سکا, ایک ساتھی نے اپنی والدہ صاحبہ کے لیے پاؤں کے درد کے لیے کہا ہے, یا الہ العالمین سب کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما دیجیے. مولا کریم تمام دردوں کو دور فرما دے یا اللہ. جس کا جو جو علاج چل رہا ہے, جس کی جو جو دوا چل رہی ہے, اسی میں شفا رکھ کر پہلے سے بڑھ کر صحت اور قوت عطا فرما دے یا اللہ. یا الہ العالمین جو بیماری سے اٹھے ہیں, جن کی بیماری کی وجہ سے کمزوری پیدا ہو گئی, یا اللہ ان کے جسم میں قوتیں دوبارہ پیدا فرما دے, قوتوں کے خزانے عطا فرما دے, صحت کے خزانوں سے مالا مال فرما دے مولا کریم, تاکہ ہم ان صحت کو اور اپنی قوت کو آپ کے دین کے لیے قربان کر دے. مولا کریم مرتے دم تک دین سے وابستہ رکھیے, مرتے دم تک دین پر چلنے والا بنا دیجیے, مرتے دم تک ہمیں کبھی اپنے سے دور نہ کیجیے گا یا اللہ. یا ذل جلال والاکرام یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین اپنے در سے کبھی ہمیں محروم نہ فرمائیے گا, محرومی کا لفظ ہماری زندگیوں سے ہی نکال دیجیے یا اللہ. قبول فرما لیجیے, قبول فرما لیجیے, قبول فرما لیجیے, جیسے ہے تو آپ کے بندے, ہے تو آپ کے محبوب کے امتی, ہے تو یا اللہ آپ کے سامنے ہاتھ اٹھانے والے, آپ کے محبوب کا نام لینے والے, آپ کے محبوب کے چاہنے والے, حضرات صحابہ کرام سے محبت کرنے والے. رب اے الہ العالمین اگرچہ کوتاہیاں ہیں, اگرچہ نالائکیاں ہیں, ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھیے یا اللہ. جتنا بڑا آپ کا نام ہے اتنا بڑا کرم فرما دیجیے رب, کرم فرما دیجیے یا اللہ. ہماری زندگی کی ترجیحات کو بدل دیجیے یا اللہ, سب سے بڑی ترجیح اپنی رضا رکھ دیجیے یا اللہ, اپنی رضا رکھ دیجئے. اے الہ العالمین اے رب الرحیمین یا ذل جلال والاکرام اللہم لا تجعل الدنیا اکبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا, اللهم زدنا ولا تنقصنا, واكرمنا ولا تهنا, واعطنا ولا تحرمنا, واسرنا ولا تؤسر علينا, وارضنا وارض عنا. يا الہ العالمین يا رب الرحیمین يا ذل جلال والاکرام يا الله يا الله ہم سب کی اب دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. اللهم انا نسالک العفو والعافیہ والمعافات فی الدنیا والآخرہ. مولائے کریم, مولائے کریم یا ذل جلال والاکرام زندگی میں ایمان کے اوپر قائم رکھ, اعمال کے اوپر قائم رکھ, مرتے وقت کلمہ عطا فرما کر قبر کے عذاب سے بچا کر قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا کر کل قیامت والے دن اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں حوض کوثر عطا فرما کر بغیر حساب و کتاب کے جنت میں دخول اول عطا فرما. یا اللہ ہمیں اس لائق بنا دیجئے, اس لائق بنا دیجئے, ہماری نالائکی کو ختم فرما کر ہمیں اپنے لائق بندوں میں شامل فرما لیجئے. اے الہ العالمین اے رحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام میرے کہنے میں سب کے سننے میں اخلاص پیدا فرما دیجئے, ہم سب کو اس پر عمل کرنے والا بنا دیجئے. یا اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما, جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگا بغیر مانگے عطا فرما, جن بچیوں اور بچوں کے رشتے نہیں آ رہے نیک جوڑ کے رشتے نصیب فرما دیجئے. یا اللہ بچیوں کے نصیب اچھے فرما دیجئے, جن گھروں میں جھگڑے اختلافات ہیں آپس میں لڑائیاں ان کو دور فرما کر اتفاق اتحاد محبتیں پیدا فرما, جو شوہر اپنی بیویوں پر ظالم ہے یا اللہ ان کے دلوں میں نرمی پیدا فرما. بعض بچیوں کی طرف سے بھی خطوط آتے ہیں, پیغام آتا ہے کہ والد ان کے اوپر ظلم کرتے ہیں, ان کے اوپر سختی کرتے ہیں. یا اللہ اگر وہ سختی زیادہ کر رہے ہیں اور جتنی نہیں کرنی چاہیے یا اللہ ان کے دلوں میں بھی نرمی پیدا فرما. اولاد کو بھی ماں باپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, اولاد کو اپنی والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, اور جو بیوی اپنے شوہروں کی نافرمان ہے یا اللہ ان کو فرما بردار بنا, جو اولاد اپنے والدین کی نافرمان ہے اس کو بھی فرما بردار بنا, آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. یا اللہ ہم نے ارادہ کر لیا ہم خود بھی بدلیں گے انشاءاللہ, اپنے گھر والوں میں بھی ماحول پیدا کریں گے. یا اللہ اپنا فضل اپنی توفیق شامل حال فرما دیجیے. یا اللہ اس کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہم کمزور, ہمارے ارادے کمزور. یا اللہ اب بس آپ اپنی طرف جذب فرما لیجیے, بس کھینچ لیجیے, بس ہمارا کام بنا دیجیے, بس ہمیں اپنے پیاروں میں شامل فرما لیجیے. مولا کریم الہ العالمین آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی دعائیں مانگی ہیں سب ہم سب کے حق میں قبول فرما, جن جن چیزوں سے پناہ مانگی ان سب سے ہم سب کو پناہ عطا فرما. اللہم کل خیر لکل مسلم و مسلمہ, اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم.